بات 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 اللہ تعالیٰ آپ کی شخصیت کو سلام آمین آمین آپ میرے لیے دعا کریں پہنچ جاؤں سرکار تاجر سلیہ کی بارگاہ میں کہ فخر ازہر کا جنہیں سمغا ملا ہے سن سن اس شعر پہ نعرہ لگنا چاہیے کیا میرا آدمی نعرہ لگا اب دیکھیں کیسے لگتا ہے فخر ازہر کا جنہیں موقع ملا ہے غوث کے نام کا جلسہ اب ایک بھی خان نہیں رہے گا پھر بھی خان کا نام بنے گا کیا لیکن خان لوگ بڑے جذباتی ہوتے ہیں جلدی گرم نہیں ہوتے اور جب گرم ہوتے تو نرم نہیں ہوتے سبحان اللہ
काजी अब्बास साहब अब चेंज रह गया। काजी अब्बास ने जलसे को सजाया लोगों, काजी अब्बास ने जलसे को सजाया